मसीह यीशु में आपको सलाम। यास्मीन जवान आजकल तो मैं अपना नाम ही बताना भूल गई हूँ। जब मैं कहते हैं ना बाप बेटे रूप के नाम पर आमीन और मसीह यीशु में आपको सलाम, उसके बाद भूल जाती हूँ कि मुझे अपना नाम भी कहना है। कि वीडियो देख के हो सकता है लोगों को ना पता चले कि ऊपर जिस आईडी से या जिस अकाउंट से वीडियो आ रही है अंदर भी बीबी हुई बैठी हुई है, कोई बीबी गला कर रही है। एनीवे, अभी हम जो तलावतें कर ली हमने, उसके बाद उनका जो वोरखोस चर्च और बाइबल हिस्ट्री के मुताबिक उसका कर लिया हमने। तो अभी हम आते हैं अपना जो आज के जो हमारे सेंट हैं टॉरस के मुक़द्दस मार्टिन, उनकी तरफ आते हैं। तो ये जो सेंट मार्टिन हैं ऑफ टॉरस हैं, ये मसीही तारीख़ के बहुत ही मुअज़्ज़ज़ बुज़ुर्गों में से एक हैं। इनकी पैदाइश 316 ईस्वी के करीब मौजूद हंगरी में हुई और इनका इंतकाल 8 नवंबर 397 ईस्वी को कैनिडस फ्रांस में हुआ। इनका जो दिन है वो 11 नवंबर को मनाया जाता है। आजिज़ी, सखावत और अंजील के लिए इनकी लगन के लिए मशहूर सेंट मार्टिन एक रूमी सिपाही थे। जहाँ कहीं रूमी सिपाही का जिक्र आता है तो फ़ौरन हमारा जहन जाता है कि यीशु मसीह के दौर में जो सल्तनत चल रही थी वो रूमी हुकूमत थी। तो रूमी सिपाही था जो बाद में राहिब बना और फिर फ्रांस के शहर टॉरस के बिशप मुकर्रर हुए। उनकी इब्तदाई ज़िंदगी और मसीहत की तरफ रग़बत। मार्टिन के वालिद एक आला ओहदेदार फ़ौजी थे और उनकी परवरिश एक फ़ौजी माहौल में हुई। कम उम्री में ही मार्टिन ने मसीहत की तरफ राग़िब महसूस किया। अपने आप को और अपने ख़ानदान की मुखालफत के बावजूद मसीही बनने की ख्वाहिश ज़ाहिर की। 10 बरस की उम्र में वो अंजील के बारे में सीखने और उसे खुफिया तौर पर अपनाने लगे। चादर बांटने का वाक़या। मुक़द्दस मार्टिन के बारे में एक मशहूर वाक़या है जो उसकी सखावत की मिसाल के तौर पर जाना जाता है। जब एक फ़ौजी के तौर पर गाल, जो आज का मौजूदा फ्रांस है, उस ज़माने में उसका नाम तौर फ़ौजी के तौर, ये यहाँ तो पुर्तगाल लिखा हुआ है तो यहाँ गाल लिखा हुआ है, में तैनात थे तो एक रोज़ उन्होंने एक फ़कीर को शदीद सर्दी में ठठरते हुए देखा। मार्टिन ने अपनी तलवार से अपनी चादर को आधा काट कर फ़कीर को दे दिया ताकि उसे सर्दी से बचाया जा सके। उस रात मार्टिन ने ख्वाब में मसीह यीशु को देखा जो उनकी दी हुई चादर पहने हुए थे और यीशु ने फरमाया, मार्टिन, जो अभी तक बपतिस्मा याफ्ता भी नहीं है, ने मुझे लिबास फरहम किया है। चादर किसको दी गई? एक गरीब जो बेकारी था उसको दी गई। और वो चादर मिली किसको? मसीह यीशु को मिले, क्योंकि मसीह यीशु किस रूप में आता है हम नहीं जानते कि मसीह यीशु आपका दरवाज़ा खटाए किसी मुसाफिर के रूप में आ सकता है, किसी बीमार की सूरत में, किसी भूखे की सूरत में, नंगे की सूरत में, मतलब किसी भी शक्ल में मसीह यीशु आ सकता है हमारे पास। तो हमारे पास बस पहचानने वाली आँखें होनी चाहिए और उसको पहचानने के लिए बस हमारे दिल में रहम होना चाहिए, रहम और हमदर्दी होनी चाहिए। जहाँ हमारे दिल में रहम और हमदर्दी होगी, लाजिम बात है कि हम दूसरे के साथ हमदर्दी करेंगे, रहम करेंगे, और उसके नतीजे में फिर वो क्या होगा, वो अमल मसीह यीशु के पास जाएगा। तो ये इस बात की गवाही मसीह यीशु ने देनी है कि हाँ भाई, मैं नंगा था, तुम लोगों ने मुझे कपड़े पहनाए, मैं भूखा था, तुम लोगों ने खटखटाया, मैं मुसाफिर था, तुम लोगों ने अपने घर में रखा, मैं कैद में था, तुम लोगों ने मेरी देखभाल की। तो इसी तरह मसीह यीशु मार्टिन से कहते हैं कि जो अभी तक बपतिस्मा याफ्ता भी नहीं है, तूने मुझे लिबास फरहम किया है। इस वाक़े ने मार्टिन की ईमान को मजबूत किया और मसीहत के लिए उनकी मोहब्बत को और भी बढ़ाया। फ़ौज छोड़कर राहिब बनना। तकरीबन 20 साल की उम्र में मार्टिन ने फ़ैसला किया कि वो मसीही असूलों के मुताबिक मज़ीद नहीं लड़ सकते। उन्होंने अपने अफसरान से फ़ौज छोड़ने की इजाज़त तलब की और कहा, मैं मसीह का सिपाही हूँ, मैं लड़ नहीं सकता। फ़ौजी ज़िंदगी छोड़ने के बाद मार्टिन ने अपनी ज़िंदगी को खुदा की खिदमत के लिए वक्फ कर दिया। उन्होंने फ्रांस के शहर के सेंट हेनरी के ज़ेर तरबियत रहते हुए मुताला किया।
ہیلری نے اس کی پاکیزگی کو پہچانتے ہوئے اس کے راہب بننے کے جذبے کی حمایت کی۔ ٹورس کا بشپ اور ان کا مشن 371 عیسوی میں مارٹن کو ٹورس کا بشپ منتخب کیا گیا۔ شروع میں انہوں نے یہ عہدہ قبول کرنے سے انکار کیا کیونکہ وہ راہب کی زندگی کو ترجیح دیتے تھے، مگر ٹورس کے لوگوں نے ان کی پاکیزگی اور لگن کو دیکھتے ہوئے انہیں قائل کر لیا۔ بطور بشپ مارٹن نے سادی زندگی گزاری اور کلیسیاؤں کی تعمیر اور مرمت میں حصہ لیا۔ وہ غریبوں کے لیے خاص شفقت رکھتے تھے اور تبلیغ پر زور دیتے تھے۔ مارٹن نے آرائن نظریے کے خلاف بھی کام کیا جو یسوع مسیح کی الوہیت کا انکار کرتا تھا، اور کلیسیا کی سچی تعلیمات کا دفاع کیا۔ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ پیار اور محبت کے ذریعے لوگوں کو صحیح راستے پر لانا بہتر ہوتا ہے۔ وراثت اور سرپرستی۔ مقدس مارٹن سینٹ مارٹن آف ٹورس کو سپاہیوں، فقیروں اور درزیوں کا سرپرست مانا جاتا ہے، اور وہ فرانس کے سرپرست بزرگ بھی ہیں۔ ان کی زندگی ہمیں عاجزی، سخاوت اور ایمان کی حقیقی تصویر دکھاتی ہے۔ 11 نومبر کو ان کا دن منایا جاتا ہے اور وہ آج بھی دنیا بھر میں ایک محبوب بزرگ سمجھے جاتے ہیں۔ مقدس مارٹن سینٹ مارٹن کی زندگی ہمیں مسیحی تعلیمات کے مطابق دوسروں سے محبت اور خدمت کرنے کا ایک بہترین نمونہ فراہم کرتی ہے۔ تو یہ تھی آج کے جو ہمارے ٹورس کے جو مقدس مارٹن ہیں ان کی حالات زندگی پر تھوڑا سا غور و خوض میرا یہ تھوڑا سا غور و خوض ہے نا، یہ زیادہ لمبا ہو جاتا ہے، لیکن کوئی نہیں، ویسے ہی گلاں پتہ لگنیاں چاہیے نے، خالی ایسا کوئی یوٹیوب دی ریلا وے کے نہیں ٹائم ضائع کرنا۔ تو چرچ ہسٹری، بائبل ہسٹری میں کہتی ہوں ایکسلنٹ ہوتی ہے اگر ہم چاہیں۔ آج میں نے اپنی یہ جڑی میرے پچھواڑے پیچھے پئی ہوندی ہے نا، جڑی میری لائبریری ہے جڑی ہے، اس کی میں نے فوٹو کھینچی ہیں، جو اس میں پیاری پیاری سی بکس ہیں میری۔ پھر میرے پاس شکر ہے خداوند کا کہ کیتھولک بائبل کمیشن نے جب تفسیر الکلام کی شاید شروع کی 2013-14 میں، تو اس وقت کیتھولک بائبل کمیشن کا حصہ ہوتے ہوئے اور اسٹڈیز ان ببلیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہوئے ہمیں یہ کتابیں دی گئی تفسیر الکلام کی کہ ہم ان کے ذریعے اپنے آپ کو تفسیر میں آگے لے کر چلیں اور اس کو سمجھیں۔ اس کے علاوہ تب آپ نے مجھے بلیس کیا کہ میں نے NCIT جوائن کی فادر کلفرڈ کے زمانے میں۔ فادر کلفرڈ بیچارہ آیا تھا، مجھے انگلش نہیں آتی تھی، اس کو اردو نہیں آتی تھی، تو میں اس کو کہتی رہتی تھی کہ مجھے بائبل سیکھنی ہے، مجھے کلام سیکھنا ہے۔ تو ایک تو اس کی وجہ سے مجھے جو ہماری جو اردو کمیونٹی کی طرف سے یوکرسٹک منسٹر ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہوا، التار کی خادمہ ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہوا، 2010-11 کی بات ہے۔ اور جب بھی اس نے مجھے فارم بھی لا کے دیا NCIT کا، کہتا ہے کہ اس کو کرو، ڈو اٹ۔ تو خیر میں نے جب داخلہ لیا، پھر 2012 میں 50 سالہ جبلی ہوئی ویٹیکن دوئم کی، تو ہمیں پورا سال ویٹیکن دوئم پڑھایا گیا۔ پہلا سال ہمارا میں بھی اسکرپچر تھا آئی تھنک، دوسرا ویٹیکن دوئم تھا، اور 2013-14 تھا ہمارا کیٹیکزم۔ تو پیچھے آپ کو ویٹیکن دوئم کی بک اور کیٹیکزم کی بک بھی نظر آئے گی، مسیحی تعلیم کی۔ ویسے تو وہ کتاب ہر مسیحی گھرانے میں ہونی چاہیے، باقیوں کا مجھے نہیں پتہ، لیکن کیتھولک مسیحی گھرانوں میں ہونی چاہیے۔ جیسے ہمارے گھرانوں میں اسٹیچو لگی ہوئی کراس ہونی چاہیے، ہمارے گھروں میں مقدسہ مریم کے اور یسوع مسیح کے جو اسٹیچوز ہیں وہ ہونے چاہیے آلٹر پہ، اور گھر کے جو دروازہ ہے یا گھر کی جو مین جو روم ہے اس کے اندر اسٹیچو لگی ہوئی کراس ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ مطلب نمایاں چیزیں کیا ہونی چاہیے، تصویریں ہونی چاہیے مقدسہ مریم کی، یسوع مسیح کی، اور
یسوع مسیح کے پاک دل کی تصویر ہر گھر میں ہونی چاہیے، وہ تو مسٹ ہے، مینڈوٹری چیزیں۔ مینڈوٹری چیزیں کیا ہیں؟ کراس والی، یسوع مسیح کے مجسمے والی کراس، وہ ہے کیتھولک گھرانوں میں ضروری۔ یسوع مسیح کی جو پاک دل کی جو جس میں سے وہ نکل رہی ہوتی ہیں، روشنی نکل رہی ہوتی ہے، وہ تصویر بڑی ہو چھوٹی ہو جیسی بھی ہو تو وہ لازمی ہوتی ہے۔ روزری لازمی ہونی چاہیے، مقدسہ مریم اور جیزس کرائسٹ کے مجسمے لازمی ہونے چاہیے۔ تو یہ کیتھولک گھرانوں کی لازمی چیزیں ہیں۔ تو خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تھینک یو ویری مچ، خدا حافظ۔